رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں دو اجر ملیں گے، قیامت والے دن ان کے اجر دو ہوں گے، یعنی کہ دوگنا اجر پانے والے لوگ تین قسم کے ہیں۔ نمبر ایک، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل کتاب کا وہ شخص جو اپنے نبی پر بھی ایمان لائے اور مجھ پر بھی ایمان لائے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسے شخص کو دوگنا اجر ملے گا۔ دوسرے نمبر پر دوسرے قسم کے جو لوگ ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، وہ غلام جس نے اپنے آقا کو بھی راضی کیا اور اپنے رب کو بھی راضی کیا، ایسے غلام کو بھی دو اجر ملیں گے۔ تیسرے نمبر پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کے پاس باندی تھی، جس سے وہ قربت کرتا تھا، پھر اس کو اچھی طرح ادب سکھایا، اچھی تعلیم دی اور اسے آزاد کر دیا، اور آزاد کر کے اس سے نکاح کر لیا، ایسے شخص کے لیے بھی دو اجر ہیں۔